आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। लोकसभा इंतखाबात के छठे मरहले के लिए सभी इंतजामात कर लिए गए हैं। कल इस मरहले के तहत 6 रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम 2 इलाकों के 58 पार्लिमानी हलकों में वोट डाले जाएंगे। 7वें और आखिरी मरहले में चुनाव मुहिम में तेजी आ गई है। मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के सीनियर रहनुमा वोटरों को अपनी तरफ रागिब करने में कोई कसर बाकी नहीं रख रहे हैं। पापुआ न्यू गिनी के एक दूर दराज इलाके में मिट्टी के तोदे खिसकने के सबब कम से कम 100 अफराद हलाक हो गए। आईएमडी ने राजस्थान, पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ के बहुत से इलाकों में पीर तक के लिए शदीद गर्मी की पेशगोई की है। तीरंदाजी में भारत की कंपाउंड मिक्स टीम जनूबी कोरिया में येशोन के मकाम पर आलमी कप के दूसरे मरहले के फाइनल में दाखिल हो गई है। और आईपीएल क्रिकेट में आज शाम चेन्नई में दूसरे क्वालिफायर मैच में सनराइजर्स हैदराबाद का मुकाबला राजस्थान रॉयल्स से होगा। अब खबरें तफसील से। लोकसभा इंतखाबात के छठे मरहले के लिए सभी इंतजामात कर लिए गए हैं। इस मरहले के तहत 6 रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम 2 इलाकों के 58 हलकों में वोट डाले जाएंगे। इन हलकों में उत्तर प्रदेश में 14 सीटें, हरियाणा में सभी 10, बिहार और मगरबी बंगाल में 8-8, दिल्ली में सभी 7, उड़ीसा में 6, झारखंड में 4 और जम्मू कश्मीर में 1 सीट शामिल है। वोटिंग सुबह 7 बजे शुरू होगी और शाम 6 बजे तक जारी रहेगी। इस मरहले के लिए कुल 889 उम्मीदवार मैदान में हैं। कौमी राजधानी दिल्ली में कुल 162 उम्मीदवार मैदान में हैं। बीजेपी के मनोज तिवारी और बांसुरी स्वराज, आम आदमी पार्टी के सोमनाथ भारती, कुलदीप कुमार और कन्हैया कुमार नीज, कांग्रेस के जेपी अग्रवाल कुछ मुमताज उम्मीदवारों में शामिल हैं। हमारे नामनिगार ने बताया है कि पोलिंग खुश उसलूबी और मुस्तैद तरीके से जारी है। इसके लिए वसी इंतजामात किए गए हैं। लोकसभा इंतखाबात के 7वें और आखिरी मरहले के लिए चुनाव मुहिम तेज हो गई है। मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के रहनुमा वोटरों को रागिब करने के लिए कोई कसर बाकी नहीं रख रहे हैं। इस मरहले में 7 रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम एक इलाके की 57 पार्लिमानी सीटों के लिए 1 जून को वोट डाले जाएंगे। इनमें उत्तर प्रदेश और पंजाब की 13-13 सीटें, मगरबी बंगाल की 9, बिहार की 8, उड़ीसा की 6, हिमाचल प्रदेश की 4, झारखंड की 3 और मरकज के जेर इंतजाम इलाके चंडीगढ़ की सीट शामिल है। इस मरहले में कुल 904 उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। तमाम मरहलों के इंतखाबात के वोटिंग की गिनती 4 जून को होगी। वजीर आजम और बीजेपी के सरकर्दा रहनुमा नरेंद्र मोदी ने हिमाचल प्रदेश के शिमला में एक चुनाव रैली से खिताब किया। उन्होंने कहा कि इख्तिदार में आने के बाद एनडीए सरकार ने आम जुमरे के गरीबों को 10% रिजर्वेशन फराहम किया। उन्होंने जोर देकर कहा कि इसकी वजह से आज लोगों को मुख्तलिफ जगहों पर ज्यादा मौके हासिल हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि एक तरफ मोदी की गारंटी है तो दूसरी तरफ कांग्रेस की तबाही का मॉडल है। वजीर आजम मोदी आज दोपहर पंजाब के गुरदासपुर और जालंधर में 2 इंतखाबी रैलियों से खिताब करेंगे। कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी सचिन पायलट श्री आनंदपुर साहब लोकसभा हलके में इंतखाबी रैलियों से खिताब करेंगे। बीजेपी के सदर जेपी नड्डा उत्तर प्रदेश के बलिया और सोनभद्र जिलों में अवामी जलसों से खिताब करेंगे। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ देवरिया और गोरखपुर में इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेंगे। आरजेडी, कांग्रेस और बाएं बाजू की पार्टियों पर मुश्तमिल अजीम इत्तेहाद के रहनुमा भी अपने उम्मीदवारों की हिमायत में रैलियां कर रहे हैं। जम्मू कश्मीर में इंतखाबी अमल में सरकारी मुलाजमीन की ज्यादा से ज्यादा शिरकत को यकीनी बनाने के लिए सरहदी जिला पुंछ के जिला मजिस्ट्रेट ने कल तमाम सरकारी मुलाजमीन के लिए छुट्टी का ऐलान किया है। ताहम पोलिंग एहलकारों के लिए कोई छुट्टी नहीं होगी। जिला मजिस्ट्रेट ने अनंतनाग राजौरी पार्लिमानी हलके के लोकसभा इंतखाबात के पेश नजर 23 मई से 25 मई तक जिले में शराब की फरोख्त और शराब पीने पर पाबंदी आयद कर दी है। जिला मजिस्ट्रेट ने सूरनकोट, पूंछ, हवेली और मंधार समेत पूंछ जिले के 3 असेंबली हलकों में वाक़े तमाम मखसूस पोलिंग मराकिज को नो स्मोकिंग जोन करार दिया है। अनंतनाग राजौरी पार्लिमानी हलके में पुरअमन और मुनसिफाना इंतखाबात को यकीनी बनाने के लिए जिला मजिस्ट्रेट ने दफा 144 नाफिज कर दी है। जम्मू कश्मीर में पीर पंजाल झैली खित्ते में हिफाजती इंतजाम सख्त कर दिए गए हैं ताकि लोकसभा इंतखाबात के लिए खुश उसलूबी और पुरअमन तरीके से पोलिंग को यकीनी बनाया जा सके। क्योंकि अनंतनाग, राजौरी, पूंछ पार्लिमानी हलके में कल पोलिंग कराई जाएगी, इस खित्ते की दोबारा हल्काबंदी की गई है।
ہمارے نامہ نگار نے بتایا ہے کہ مرکزی مسلح نیم فوجی دستوں کی 150 سے زیادہ کمپنیاں، JNK مسلح پولیس اور بھارتی ریزرو پولیس کا عملہ پولنگ اسٹیشنوں اور دیگر مقامات پر تعینات کیا گیا ہے۔ حفاظتی ایجنسیوں نے اس بات کو یقینی بنانے کے لیے وسیع انتظامات کیے ہیں کہ راجوری اور پونچھ دونوں سرحدی ضلعوں میں ووٹنگ یا اس سے متعلق کوئی ناگوار واقعہ نہ ہو۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ جموں کشمیر میں موسمیات کے ماہرین نے خاص طور پر کمزور طبقے کے لوگوں سے زور دے کر کہا ہے کہ وہ شدید گرمی سے بچیں اور مشروبات کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، کیونکہ مرکز کے زیر انتظام اس علاقے میں اگلے 5 دن تک شدید گرمی کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ جموں کے ہمارے نامہ نگار نے بتایا کہ محکمہ موسمیات نے بتایا ہے کہ ان 5 دن کے دوران پہاڑی ضلعوں میں موسم گرم اور خوش رہنے کا امکان ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے نے راجستھان، پنجاب، ہریانہ، چنڈی گڑھ کے کئی حصوں اور دلی کے کچھ علاقوں میں پیر کے روز تک کہیں شدید اور کہیں بہت زیادہ شدید گرمی کی پیشگوئی کی ہے، جبکہ اتوار اور پیر کے دوران مغربی اتر پردیش میں شدید سے بہت شدید گرمی کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ کونکن اور گوا میں آج اور آسام میں کل تک گرم اور امس والا موسم رہے گا۔ اس دوران آئندہ 2 دنوں میں جنوبی خلیج بنگال کے کچھ حصوں، انڈمان اور نکوبار جزائر کے بقیہ حصوں، بحیرہ انڈمان اور مشرقی وسطی خلیج بنگال کے کچھ حصوں کی جانب جنوبی مغربی مانسون کے مزید آگے بڑھنے کے حالات سازگار ہیں۔ کیرالہ کے کئی حصوں میں کل شام سے بارش کا سلسلہ جاری ہے، جس کے سبب نچلے کئی علاقوں میں پانی بھر گیا ہے۔ مختلف علاقوں میں موسم ابر آلود رہے گا۔ محکمہ موسمیات نے اشارہ دیا ہے کہ کل تک بارش جاری رہنے کا امکان ہے۔ IMD نے موسم سے متعلق اپنی حالیہ رپورٹ میں ایرناکولم اور تھریسور اضلاع میں ریڈ الرٹ جاری کیا ہے۔ محکمے نے اڈوکی، وائناڈ اور پتھنم تھٹا کے پہاڑی اضلاع میں سمیت 8 ضلعوں کے لیے اورنج الرٹ جاری کیا ہے۔ تمل ناڈو میں تمام پارٹیوں کے رہنماؤں نے متفقہ طور پر اڈوکی ضلع میں سلانتھی دریا پر ایک باندھ تعمیر کرنے کے کیرالہ سرکار کے اقدام کی مخالفت کی ہے۔ ان رہنماؤں نے مرکزی حکومت سے درخواست کی ہے کہ وہ یہ باندھ تعمیر کرنے کی اجازت نہ دے۔ تمل ناڈو کے وزیر اعلیٰ MK اسٹالن نے کیرالہ سرکار کو مراسلہ تحریر کیا ہے کہ جب تک کہ یہ معاملہ حل نہیں ہو جاتا، وہ ریاستوں کے درمیان دوستی کے حقیقی جذبے کو برقرار رکھنے کے لیے باندھ کی تعمیر کو روک دے۔ آج پپوا نیو گنی کے دور دراز کے علاقوں میں مٹی کے تودے کھسکنے کے واقعے میں کم سے کم 100 افراد کے ہلاک ہونے کی خبر ہے۔ آسٹریلین براڈ کاسٹنگ کارپوریشن نے خبر دی ہے کہ جزیرہ نما ملک کے اینگا صوبے میں واقع کاؤکلم گاؤں میں مٹی کے تودے کھسکنے کا یہ واقعہ پیش آیا۔ مہاراشٹر میں تھانے ضلع میں کیمیاوی مادوں کی ایک فیکٹری کے دھماکے میں مرنے والوں کی تعداد 9 ہو گئی ہے۔ ڈومبیولی میں کل کیمیائی مادوں کے ایک فیکٹری میں ایک بوائلر کے پھٹنے سے بڑے پیمانے پر آگ لگ گئی تھی، جس میں 56 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ مہاراشٹر کے وزیر اعلیٰ ایکناتھ شندے نے مرنے والوں کے کنبوں کے لیے 5-5 لاکھ روپے کی مالی مدد کا اعلان کیا ہے۔ بھارت کے فلمز اور ٹیلی ویژن انسٹی ٹیوٹ FTII پونے کے ایک طالب علم کی بنائی گئی ایک فلم کی 7ویں کانز فلم فیسٹیول میں اعلیٰ انعام لا سینیف دیا گیا ہے۔ بھارت کی جیوتی سریکھا وینم اور پریانش آج جنوبی کوریا کے شہر یشون میں تیر اندازی عالمی کپ کے مرحلے 2 میں کمپاؤنڈ مکس ٹیم کے فائنل میں پہنچ گئے ہیں۔ IPL کرکٹ میں آج شام چنئی کے ایم اے چدمبرم اسٹیڈیم میں دوسرے کوالیفائر میچ میں سن رائزرز حیدرآباد کا مقابلہ راجستھان رائل سے ہوگا۔ دونوں ٹیموں کے درمیان گزشتہ 19 میچوں میں سن رائزرز حیدرآباد کو معمولی برتری حاصل رہی، اس نے 10 میچ جیتے، جبکہ راجستھان رائلز نے 9 میچوں میں کامیابی حاصل کی۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ لوک سبھا انتخابات کے 6 مرحلے کے لیے سبھی انتظامات کر لیے گئے ہیں۔ کل اس مرحلے کے تحت 6 ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام 2 علاقوں کے 58 پارلیمانی حلقوں میں ووٹ ڈالے جائیں گے۔ 7ویں اور آخری مرحلے میں چناؤ مہم میں تیزی آ گئی ہے۔ مختلف سیاسی پارٹیوں کے سینئر رہنما ووٹروں کو اپنی طرف راغب کرنے میں کوئی کسر باقی نہیں رکھ رہے ہیں۔ پپوا نیو گنی کے ایک دور دراز علاقے میں مٹی کے تودے کھسکنے کے سبب کم سے کم 100 افراد ہلاک ہو گئے۔ IMD نے راجستھان، پنجاب، ہریانہ اور چنڈی گڑھ کے بہت سے علاقوں میں پیر تک کے لیے شدید گرمی کی پیشگوئی کی ہے۔ تیر اندازی میں بھارت کی کمپاؤنڈ مکس ٹیم جنوبی کوریا میں یشون کے مقام پر عالمی کپ کے دوسرے مرحلے کے فائنل میں داخل ہو گئی ہے۔ اور IPL کرکٹ میں آج شام چنئی میں دوسرے کوالیفائر میچ میں سن رائزرز حیدرآباد کا مقابلہ راجستھان رائل سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔